السلام علیکم، موجود ہے اس وقت محب خان ہنٹنگ کلب، افاق بھائی بھی ساتھ میں موجود ہے. اس ویڈیو میں جو دو پسٹل ہے 9mm جو ترکی سے امپورٹڈ ہوئی ہے، ترکیز میڈ ہے، ایک کا ریزیمیکس اور دوسرا بیس، اس کے بارے میں افاق بھائی بتائیں گے اور اس کی فیچر کے بارے میں بتائیں گے. تو افاق بھائی انشاءاللہ بس شروع کرتے ہیں. جی افاق بھائی، السلام علیکم. یہ دیکھو آج کل آیا ہے ریزیمیکس، ٹھیک ہے نا، بالکل زبردست. یہ دیکھو، یہ چیک کر سکتے، اس میں یہ بالکل چابی ہے اس کا الگ، ٹھیک ہے نا، یہ چیک کر سکتے. اس میں یہ ڈال دو گے تو یہ کھولتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کا یہ پھر کھول جائے گا، ٹھیک ہے نا. ٹریگر ریزیمیکس ہے، یہ دیکھو اس کا بہت زبردست گرپ بھی ہے، بہت زبردست ہے، ٹھیک ہے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہے نا فل پیک امپورٹ ہوئی ہے، فل پیک امپورٹ ہے، ٹھیک ہے نا. اس کے ساتھ یہ آپ لوگ چیک کر سکتے، اس کے ساتھ دو میگزین ہے، ٹھیک ہے نا، دو میگزین ہے، ٹھیک ہے، یہ چیک کر سکتے. یہ اس کا چابی ہے، ٹھیک ہے نا. اس کے اوپر لیزر بھی لگ سکتا ہے، ٹھیک ہے، ریڈ ڈاٹ، ٹھیک ہے نا. یہ دیکھو الگ چیز اس کے دی ہے، ٹھیک ہے، بہت زبردست پسٹل ہے. یہ ٹارچ اور جو ہے نا لیزر اس میں لگتا ہے، ریڈ ڈاٹ ہے نا وہ اس میں لگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس پہ اوپر ریڈ ڈاٹ یا جو ہولوسکوپ ہے وہ بھی لگ سکتے ہیں. جو نیچے اس میں یہ ریل دیا ہوا ہے، اس پر جو ہے نا ریزر بھی لگوا سکتے ہیں، بالکل. ایک دوسری بات یہ کہ اس میں یہ دیکھو یہ کٹ ہے، یہ صفائی کٹ ہے، یہ چیک کر سکتے ہیں. یہ راڈ ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں ادھر بھی راڈ لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. بہت زبردست پسٹل ہے ریزیمیکس، ٹھیک ہے نا. اس کا آج کل ریٹ ہے 1,45,000-1,40,000 روپے مل سکتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن انشاءاللہ محیب خان ہنٹنگ کلب میں آپ لوگوں کو یہ چیز زبردست اوور مارکیٹ سے 2,000-3,000 آپ لوگوں کو اچھا ملے گا، ٹھیک ہے نا. انشاءاللہ آپ لوگ وزٹ کیجیے. پھر آتے ہیں دوسرا بیس پسٹل، ٹھیک ہے نا. بیس پسٹل کے بارے میں آپ لوگوں کو بات کرتے ہیں. یہ دیکھو اس کے ساتھ یہ مینول گائیڈ بھی، یہ جو ہے نا مینول گائیڈ بھی آتی ہے دونوں پسٹل کے ساتھ، سکتے اس کے ساتھ. بہت زبردست ہے، یہ بھی ترکی میڈ ہے. لیکن اس میں ایک بات یہ ہے کہ اس میں تین میگزین آتا ہے، ٹھیک ہے نا، پسٹل کے ساتھ تین میگزین آتے ہیں. یہ لوگوں کو لیے بہت زبردست آفر آیا ہے، آ جاؤ وزٹ کرو اور یہ چیز وصول کرو. یہ دیکھو دو میگزین ہوگا، یہ چیک کر سکتے ہو، یہ تین میگزین ہوگا، ٹھیک ہے. ہر پسٹل کے ساتھ تین میگزین نہیں آتا ہے. اور یہ دیکھو بیس پسٹل ہے نا، بہت زبردست ہے. اس میں سیفٹی لاک لگا ہوا ہے، چیک کرو، ٹھیک ہے. یہ جب تم لوگ اس میں چمبر مار سکتے ہو نا، یہ چیک کرو، چمبر مار دیا ادھر دیکھو، ڈاٹ آپ کو نظر آئے گا، لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. جب یہ تم لوگ پریس کر سکتے ہو پھر یہ ہوتا ہے. یہ دیکھو یہ میں نے پریس نہیں کیا، یہ پیچھے نہیں جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. جب میں یہ پریس کرتا ہوں یہ پھر خود ہی جائے گا. یہ چیک کیا ہے تم لوگوں نے، بہت زبردست بیس 20229، ٹھیک ہے نا. یہ بہت زبردست، اس کے ساتھ تین میگزین ہے اور بالکل A1 اوریجنل چیز ہے، ٹھیک ہے نا. آپ لوگ وزٹ کیجئے، انشاءاللہ آ جائے. یہ آپ لوگوں کو ملے گا 1,36,000 روپے میں، ٹھیک ہے نا. اس کا مارکیٹ میں ریٹ زیادہ ہے، لیکن انشاءاللہ محیب ہنٹنگ کلب میں آپ لوگوں کو لیے فل ڈسکاؤنٹ ہوں گے. آپ لوگ آ جائے وزٹ کیجئے انشاءاللہ، تو پھر بات چیت ہوگی. اس کے ساتھ کٹ میں یہ صفائی کی چیزیں بھی، صفائی کٹ اس کے ساتھ بہت زبردست ہے. یہ دیکھو اس کا راڈ بھی ہے، تو یہ دیکھو دو راڈ ادھر بھی ہے، یہ دیکھو یہ بھی ہے. اس کے ساتھ اوریجنل امپورٹ آئل آیا ہے، بہت زبردست ہے، بہت زبردست پسٹل ہے دونوں، ٹھیک ہے نا. لوگ وزٹ کیجئے اور انشاءاللہ. تو اگر کسی بھائی کو چاہیے تو افاق بھائی سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، یہ اپنا نمبر کمنٹ سیکشن میں شیئر کروا دے گا، تو اس سے آپ یہ خرید سکتے ہیں. اور اس کے لیے اگر لائسنس ہو تو وہ بہت اچھا ہوگا، اوریجنل چیز کے لیے لائسنس بہت اچھا ہوں گے، ٹھیک ہے. اور ضروری بھی ہے، ضروری ہے.